پشاور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وفاقی حکومت نے بے روزگاری کے مسئلے سے نپٹنے کے لیے رواں سال اگست تک تقریباً 10 لاکھ ہنرمند شہریوں کو روزگار کے لیے بیرون ملک بھیجنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ ان خیالات کا اظہار وفاقی وزیر برائے سمندر پار پاکستانی اور انسانی وسائل کی ترقی ساجد حسین توری نے باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کے فیسیلیٹیشن ڈیسک اور دیگر سہولیات کا معائنہ کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ وفاقی وزیر نے بتایا کہ جنوبی کوریا، جاپان، سعودی عرب، آذربائیجان، عراق، رومانیا، پرتگال، مالٹا سمیت دیگر ممالک نے پاکستانی افراد کی قوت کی خدمات حاصل کرنے میں گہری دلچسپی ظاہر کی ہے۔ رواں سال اگست تک 10 لاکھ ہنرمند افرادی قوت نوجوان کو وہاں بھیجنے کے لیے ان ممالک کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ سال اپریل سے اب تک 6 لاکھ پاکستانیوں کو روزگار کے لیے بیرون ملک بھیجا گیا ہے۔ ساجد توری نے کہا ہے کہ حکومت اوورسیز پاکستانیوں کو ریلیف فراہم کرنے، باچا خان ایئرپورٹ پر ون ونڈو او پی ایف سہولت ڈیسک کھولنے کے لیے پرعزم ہے، جس میں پی آئی اے، ناترا، امیگریشن، پاسپورٹ، وزارت مذہبی امور، کسٹمز، اے این ایف، بیورو آف امیگریشن سمیت 13 محکموں کے نمائندے شامل ہوں گے۔